अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के लिए एक अच्छी खबर आई, कौम के लिए भी पहला ठंडी हवा का झोंका आया, और वो इस तरह से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की जो इंट्रा कोर्ट अपील चल रही थी, साइफर केस को जो बंद कमरों में रचाया जा रहा था, उसके खिलाफ इमरान खान की अपील पे 2 दिन का स्टे आर्डर जारी किया गया है। मैं पहले इस हवाले से पिछली वीडियो में भी तफसीलात बयान कर चुका हूँ। पहले जब खबर आई तो सब खुश हो गए कि शायद इस पे स्टे हो गया है, मतलब अब इस केस की कार्रवाई मुकम्मल रुक गई है। लेकिन दर हकीकत 2 दिन का स्टे दिया गया है। अटार्नी जनरल ने इस्तदा की थी अदालत से कि स्टे ना दें और कार्रवाई कल रख लें, ताकि दूसरी तरफ अदालत में मामला भी चलता रहे, गवाहान भी आते रहें, सब कुछ चलता रहे। इस चीज़ को 2 दिन के लिए ब्रेक लगाई गई है। अदालत ने तमाम रिकॉर्ड मांगा है कि वजह बताएं कि इमरान खान का जो ट्रायल किया जा रहा है, ये जेल की सलाखों के पीछे बंद कमरे के अंदर क्यों किया जा रहा है, ओपन ट्रायल क्यों नहीं हो रहा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का कहना है कि ओपन ट्रायल होना चाहिए। वो अपना माइंड बता चुके हैं, जबकि उनके साथ जस्टिस सुमन रिफत हैं। पहले बेंच में कोई और जज साहब थे, फिर वो बेंच टूटा और इनको शामिल किया गया। फ़िलहाल तो ऐसा ही लगता है कि ये एग्रीमेंट में डिसीजन आया है कि 2 दिन का स्टे दिया जाए। मनसूबा साजों को ये पता चल गया था कि जजेस का माइंड सामने आ चुका है, वो ओपन ट्रायल की तरफ जा सकते हैं, वो स्टे ऑर्डर भी दे सकते हैं। तो मनसूबा साजों ने पहले से ही प्लानिंग करते हुए इमरान खान की नैब के केसेस में गिरफ्तारी डाल दी, ताकि स्टे ऑर्डर अगर मिल जाता है या ओपन ट्रायल की बात होती है तो ये ट्रायल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जो साइफर का मामला है, इसका ओपन ट्रायल बड़ा मुश्किल है फैसला साजों के लिए, क्योंकि जब ओपन ट्रायल होगा तो इमरान खान मनसूबा साजों की जो गद्दारियां हैं वो वहाँ पर बयान करेंगे। कैसे साइफर आया, कैसे छुपाया गया, कैसे मंडियाँ लगी, कैसे रात को अदालतें खुली, कैसे साइफर का एक एक चीज़ पर अमल किया गया। इसलिए ये ओपन ट्रायल से बचाना चाहते थे, ये गद्दारों को बचाना चाहते थे। जब ये ओपन ट्रायल हो जाएगा, और अगर हो गया, अभी हुआ नहीं है, अभी सिर्फ स्टे हुआ है और जुमेरात को इस पर डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, सबूत मांगे गए हैं, तफसीलात मांगी गई हैं। अदालत ने हुकूमत से ये मांगा है कि आप वजह बताएं कि क्या है। अब नाज़रीन कराम, एक बंदे की जान को ख़तरा है, वो तो ये कह सकता है, कोर्ट में अपील कर सकता है कि देखें मेरी जान को ख़तरा है, और इमरान खान ये करते रहे हैं कि मुझे अदालत मत बुलाया जाए। लेकिन तब बुलाया जाता रहा, तब 9 मई को अगवा भी करवाया गया इमरान खान का, इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा करवाया गया। आमिर फारूक ने पूरी सहूलतकारी की। अब जब बंदा खुद कह रहा है कि मेरी जान को ख़तरा है, तो मैं अदालत में फिर भी पेश होना चाहता हूँ, मेरी जान को ख़तरा है भी तो मैं ओपन कोर्ट ट्रायल चाहता हूँ। जब बंदा खुद ये कह रहा है, अदालत में लिख कर दे रहा है, तो फिर ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो अरेंजमेंट्स करे और ओपन ट्रायल हो। अगर बहुत सख्त सिक्योरिटी का मसला आ भी जाता है तो जेल के अंदर भी ओपन ट्रायल हो सकता है। तमाम सहाफ़ियों को जाने की इजाज़त हो। आम हालात में जितने भी लोग अदालत में जा सकते हैं, उन सबको जाने की इजाज़त होनी चाहिए, ताकि एक एक चीज़ रिपोर्ट हो। कोर्ट रिपोर्टर्स बता सकें अवाम को कि अंदर क्या खेल खेले जा रहे हैं। अभी तक तो 2-4 जो वकला हैं वो बेचारे आके जो उन्हें याद रहता है वो बता देते हैं, लेकिन जब कोर्ट रिपोर्टर्स भी बताएंगे, हर एंगल से बातें सामने आएंगी, साइफर जैसे बेढंगे केस में कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। यहाँ से भी इमरान खान सुरखरू हो जाएंगे। फिर असल सिनफ़े आहन चैलेंज दे रही हैं नामर्दों को। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कि हौसला पैदा करें, हमें बाहर निकालें और मुकाबला करें। ये आलिया हमज़ा ने कहा है। फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से आया कि मैंने शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ इलेक्शन में खड़े होना है, मेरा ये आइनी हक़ है। 6-6 माह से माएँ बच्चों के बगैर हैं। तो आलिया हमज़ा और डॉक्टर यास्मीन राशिद चैलेंज दे रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ नामर्द खड़े हैं, उनमें हिम्मत नहीं है ख़वातीन का मुकाबला करने की। वो नवाज शरीफ खुद हो या उनके सहूलतकार हों, नामर्दों का एक टोला इस टाइम ख़वातीन पर जबर कर रहा है और ख़वातीन का मुकाबला करने की ताब नहीं ला सकता। दूसरी जानिब ख़वातीन जेल की सलाखों के पीछे हैं, ये जानती हैं कि कोई अदालत उन्हें इंसाफ नहीं दे सकती और ना दे रही है, और वहाँ से भी वो ललकार रही हैं, शेरनियों की तरह दहाड़ रही हैं, लेकिन आगे नामर्द खड़े हैं जो चैलेंज कबूल नहीं कर सकते, ना करेंगे। ये बुज़दिल लोग हैं, ये चैलेंज कबूल कभी नहीं करेंगे। देखें, किसी ने कल बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट किया था, वो ये था कि पहले ज़मानों में जो फ़ौज का सीनियर अफसर था, वो अपनी ज़ीरा उतार के दुश्मन को चैलेंज करता था कि आओ मेरे साथ मुकाबला करो।
دوسری طرف سے بھی غیرت کھائی جاتی تھی، اور ان کا جو سینئر ہوتا تھا یا بہت بڑا افسر ہوتا تھا وہ بھی اپنی زرہ اتار کے سارے کورز اتار کے آ کے لڑائی لڑتا تھا، اور وہیں پہ اکثر جنگوں کے فیصلے ہو جاتے تھے۔ عمران خان نے خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومت چھوڑ کے، یعنی اپنی زرہ اتار کے میدان میں آ کے کھڑے ہو کے للکارا کہ آؤ میرے ساتھ مقابلہ کرو، لیکن دشمن اتنا بزدل تھا کہ جو عمران خان نے زرہ پھینکی وہ بھی اٹھا کے اس نے اپنے اوپر پہن لی اور عمران خان کو مارنا شروع کر دیا۔ وہ برابر کا مقابلہ کرنے کی طاقت ہی نہیں رکھتا۔ تو اس سچویشن میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکیلے عمران خان کے خلاف اپنی پوری قوت استعمال کرنا شروع کر دی گئی ہے، جبکہ وہ ایک فیئر ٹرائل چاہ رہا تھا۔ وہ مردانہ وار مقابلہ کر کے ہار اور جیت کا فیصلہ کرنا چاہتا تھا۔ وہ آئین اور قانون کے اندر رہ کے اس ملک کو چلانے کا خواب دیکھتا ہے۔ وہ اسی خواب کی تکمیل کے لیے آئین کے اندر رہتے ہوئے جد و جہد کر رہا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی حکومت توڑنا اور چھوڑنا یہ بھی آئینی اور قانونی جد و جہد کا حصہ تھا، لیکن دوسری طرف نہ مرد کھڑے تھے، دوسری طرف ڈرپوک بزدل کھڑے تھے، اتنا بزدل دشمن کہ کبھی کبھی ان پہ ترس آتا ہے۔ آپ یقین کریں کہ آج جو بھی عمران خان کے مخالف کھڑے ہیں، تاریخ ان کو صرف غداروں کے نام سے یاد کرے گی۔ کیا فائدہ ہوا اگر بظاہر ایک الیکشن کے لیے ان کو جیت مل بھی گئی، جو کہ ملے گی نہیں۔ یہ یاد رکھیے گا، مایوس نہیں ہونا آپ نے۔ ان کا باپ بھی آپ کو نہیں ہرا سکتا الیکشن والے دن، ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں۔ یہ سب کرنے کے باوجود بھی ان میں ہمت نہیں ہے الیکشن میں جانے کی، اسی لیے کریک ڈاؤن میں اضافہ ہوا ہے۔ آپ نے اگر 70 سے 80% ٹرن آؤٹ کر دیا تو 3/4 اکثریت ملے گی پی ٹی آئی کو۔ آپ نے اگر 60% کے قریب ٹرن آؤٹ کر دیا تو 2/3 اکثریت پکی ہے۔ کچھ بھی یہ کر لیں، یہ کچھ اکھاڑ نہیں سکتے۔ یہ خواتین جیلوں میں بیٹھے ہوئے بھی نواز شریف اور مریم کو شکست دیں گی، یہ میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں۔ ان کو نکالیں گے تو نہیں، لیکن یہ وہیں سے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گی اگر تو ایکسیپٹ ہو گئے، کیونکہ ابھی تک ان کو سزا تو نہیں ہوئی، ان کے خلاف تو چلان بھی جمع نہیں ہوا۔ اگر یہ الیکشن لڑتی ہیں تو جیل میں بیٹھے بیٹھے یہ نواز شریف کو شکست دے دیں گی۔ ان میں سے کوئی بھی کھڑی ہو، صنم جاوید کھڑی ہو، طیبہ راجہ کھڑی ہو، عالیہ حمزہ کھڑی ہو جائے، ڈاکٹر یاسمین راشد، خدیجہ شاہ، دیگر خواتین ہیں، کوئی بھی کھڑا ہو جائے، نواز شریف کو اس کے گھر میں شکست دے دے گا۔ یہ اوقات ہے جس کٹ پتلی کو یہ لے کر آئے ہیں اسپیشلی لندن سے، جس کو لاڈلا پلس کا خطاب دیا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 2 دن بعد ججز کیا فیصلہ دیتے ہیں۔ تمام حقائق ان کے سامنے رکھے جائیں گے، ان کو قائل کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ جیل ٹرائل ہی بہتر ہے، اور اس دوران ججز کو اپروچ بھی کیا جائے گا۔ پہلے بھی کیا گیا ہے، لیکن اتنا زیادہ سنجیدہ نہیں لیا گیا اس معاملے کو۔ اپروچ دوبارہ بھی کیا جائے گا، اور ان کو اپنا فیصلہ اگر وہ سوچ رہے ہیں تو بدلنے کے لیے اپنے طریقوں سے، اپنے حربوں سے قائل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ میاں گل حسن اورنگزیب کا تو ٹریک ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ وہ بلیک میل نہیں ہوتے۔ ہو سکتا ہے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں، لیکن بلیک میل نہیں ہوتے۔ لیکن جسٹس سمن رفت کو نہیں جانتے کہ کیا وہ سٹینڈ لے سکیں گی یا پیچھے ہٹ جائیں گی، اور اگر یہ متنازعہ ڈیسیژن آیا تو فیصلہ پھر سے ریفری جج کے پاس جائے گا، اور ریفری جج پھر کیا فیصلہ کرے گا یہ تو آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ میرے خیال میں اگر یہ ججز سٹینڈ لے گئے، سائفر کا اوپن کیس کر دیا گیا، تو پھر باقی کیسز بھی اوپن کرنا مجبوری بن جائے گا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جب فیصلہ آئے گا، جب تک اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر کے ختم نہیں کروایا جاتا، باقی سارے کیسز بھی آٹومیٹیکلی اوپن کرنے پڑیں گے۔ پھر ان کو القادر ٹرسٹ کیس کی بھی سمجھ آ جائے گی۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا پوائنٹ سمجھا دوں۔ ملک ریاض 190 ملین پاؤنڈ پاکستان لے کے آیا اور سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں وہ جمع ہو گئے۔ الزام یہ ہے عمران خان کے اوپر کہ آپ نے ان کو یہ پیسے لا کے سپریم کورٹ اکاؤنٹ میں ایڈجسٹ کرنے میں مدد دی، جس کے بدلے ملک ریاض نے آپ کو یونیورسٹی کی زمین دی اور بنانے میں مدد دی۔ یہ الزام ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یونیورسٹی کی زمین 190 ملین پاؤنڈ کا معاملہ ہونے سے بھی 8 مہینے پہلے عمران خان کو دی جا چکی تھی، تو یہ تو یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن میں آپ کو اصل پوائنٹ جو بتانے لگا ہوں، 190 ملین پاؤنڈ پاکستان آیا عمران خان کے دور میں، لیکن یہ 190 ملین پاؤنڈ پاکستان سے گیا کب؟ کوئی منی لانڈرنگ ہوئی ہوگی تو پیسہ باہر گیا ہے، جس کی وجہ سے اسے واپس لانا پڑا، اور وہ نواز شریف کا دور تھا۔ جن حاجی صاحب نے منی لانڈرنگ مبینہ طور پر کروائی، ان حاجی صاحب کو دوبارہ اقتدار دینا ہے۔ جو ملک کا لوٹا پیسہ واپس لے کے آیا اور سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈلوایا،
اس پر کیس بنا دیا ہے۔ تو میرا آپ سے سمپل سوال ہے، جس نے منی لانڈرنگ کروا کے ملک کا پیسہ باہر بھیجا، کیس اس پہ بنتا ہے یا جو ملک کا پیسہ واپس لے کے آیا کیس اس پہ بنتا ہے؟ سمپل سوال ہے جس پر میں چاہوں گا کہ آپ مجھے جواب دیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔